اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت خواجہ خواجگاں معین بے کساں حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے عرس پاک کے موقع پر اے آر وائی کیو ٹی وی یہ خصوصی محفل سما پیش کر رہا ہے طریقت و عقیدت، جس میں ملک کے ممتاز و معروف قوال حضرات محفل سما پیش کر رہے ہیں اور بزرگان دین کے کلام پیش کیے جا رہے ہیں اور حضور سلطان الہند کی بارگاہ میں مناقب کا نذرانہ پیش کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ اسکالرز بھی موجود ہوتے ہیں، ان سے بھی ہم درمیان محفل بات کرتے رہیں گے اور قوال حضرات سے انشاءاللہ ان کی گفتگو سنتے رہیں گے۔ آج ہمارے ساتھ قوال حضرات جو موجود ہیں نجم الدین سیف الدین قوال اور ان کے برادران عالمی شہرت یافتہ قوال حضرات ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ہمارے ساتھ ممتاز و معروف ریلیجیس اسکالر اور کراچی یونیورسٹی کے ایک بہت ہی عمدہ شخصیت، تعلیم کے میدان میں ماشاءاللہ آپ کے سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں تلامذہ جو ہیں پاکستان اور پاکستان سے باہر علم کی روشنی پھیلا رہے ہیں، پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب تشریف فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ اور ماشاءاللہ ممتاز و معروف عالم دین علامہ احمد سعید نورانی صاحب تشریف فرما ہے، جو انشاءاللہ ہمارے سوالات کے جوابات دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، تاریخ مشائخ چشت میں پروفیسر خلیق نظامی جو ہے وہ تحریر فرماتے ہیں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وہ قول مبارک کہ جو بالکل قرآن کریم کی ایک آیت مبارکہ جس میں فرمایا گیا کہ یہ رسول تمہیں جو دے دیں وہ لے لو اور جس سے روک دیں اسے رک جاؤ۔ حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 633 ہجری کے وہ بزرگ ہیں کہ کم و بیش 800 سال آپ کو اس دنیا سے پردہ فرما کر ہو گئے ہیں، لیکن یہ 800 سال بعد بھی جو ان کا تذکرہ ہو رہا ہے یہ ان کی رفعت اور بلندی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں حضور خواجہ صاحب، شرع محمدی میں یہ حکم ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے بجا لایا جائے اور جس چیز سے منع کیا گیا ہے پوری طور پر اس چیز سے بچا جائے۔ آپ ہی کے اس قول مبارک سے ہم آج کی اس محفل سماع کا آغاز کر رہے ہیں، کلام پیش کریں گے حضرت جان محمد قدسی رحمۃ اللہ علیہ کا خوبصورت وہ کلام کہ جو عام طور پہ محافل نعت اور محافل سماع کی زینت بنتا ہے، اور آج انشاءاللہ یہ نجم الدین سیف الدین قوال ان کے برادران بہت ہی خوبصورت انداز میں اس کلام کو پیش کریں گے۔ بسم اللہ۔ حیات وصلیں
فصلے تو حیات ماں پہجرے تو ممات فصلے تو حیات ماں پہجرے تو ممات ماں باد سہر زہ گلستان تیمرو سحر ز گلستان تے مروز بابا تے سحر ز گلستان تے مروز بوئے پہ رسید پر محمد صلوات مر Oh.
रसीदी पा
देखें क्या खूबसूरत इम्तिजाज है कि उर्स ख्वाजा ख्वाजगा मोइन बेकसा हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का उर्स जारी सारी है और उसमें हुजूर की शानें बयान हो रही हैं और शान भी वो कि मौलाना जान मोहम्मद कुस्सी रहमतुल्लाह अलैह ने इस कलाम में कई चीज़ें शामिल की, हुजूर अलैहि सल्लतु वसलाम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की है, सरकार की बारगाह में इस्तगासा पेश किया है, सरकार की बारगाह में अपनी रुदात पेश की है कि मरहबा सैयदी मक्की मदनी उल्ला रबी दिलो जहाँ बात फिदायत चे अजब खुश लकबी और मने बेदिल बजा माले तो अजब हैरानम अल्लाह अल्लाह चे जमालस्त बदी बुल्ल जबी और सैयदी अंत हबीबी व तबीब कलबी आमदा सूए तो कुत्सी पय दरमा तलबी। एक एक शेर पर अगर बात की जाए तो ऐसे कई प्रोग्राम्स हमें दरकार होंगे कि सिर्फ अगर एक शेर की तशरीह और उसकी शुरुआत पर अगर हम बात करेंगे तो मौलाना जान मोहम्मद कुस्सी साहब का विजन नज़र आएगा कि सरकार की बारगाह में किस अंदाज़ में आप हाज़िर हो रहे हैं। आइए इसी कलाम के हवाले से प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब तशरीफ़ फरमाएँ। क्या फरमाइएगा सर कि नस्बत नीस्त बजाते तो बनी आदम रहा बर तरज आदमो आलम तुचे अली नसबी, क्या फरमाइएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला यासली वसलम दायमन अबदा अला हबीबी का खैर खल कुल्लिहिमी या रबी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग मकासिदना वक़्फ़िर लना मा मदाया वासिअल करमी। बाद हम्द व सलात के आपका सरनामा कलाम जी और फिर उसके बाद बरादरान मोहतरम नजमुद्दीन साहब और सैफुद्दीन साहब जिस खूबसूरत पैराए में आपने अकीदतों के नजराने पेश की सरकार की बारगाह में आपको मुंतखब किया गया, इसीलिए आपने उनकी तारीफ़ तो उस अंदाज से की जो कुत्सी ने अपने दिल से कही थी। वाह वाह। इसमें ख़ास बात जो समा में है जी जी और फिर ख्वाजा साहब का जिक्र, ख्वाजा साहब की महफिल, ख्वाजा साहब की सरपरस्ती, उनका दीदार और उसके बाद फिर सरकार से इस्तगासा इस तरीके से इस मोहब्बत के साथ कि मरहबा सैयदी मक्की मदनी उल नबी जो अलकाबात हुजूर के हैं, अलकाबात कौन आज तक यकजा कर सका है, हुनूज नामे तो गुफ्तन कमाल बेअदबी, बेशक ऐसा ही है, ऐसा और ही है। बात कि दिलो जा बात फिदायत चे अजब खुश नकवी, ये क्या है? ये खुश नसीबी है कि उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मानते ताजदार फिरते हैं। आला हजरत ये जो नात है ये अकीदतों का एक ऐसा खूबसूरत महवर है कि जिस नात को मैं इस वक्त कैफ में जाने के बाद सोचता रहा तो इसे मैं कहूंगा हदीस इश्क है। ये हदीस क़िबला लामा साहब, ये हदीस इश्क है और जब हदीस इश्क हदीस जिब्रील से मुत्तसिल हो जाए तो वो कुदसी पैदा करती है और कुदसी खुद नहीं बोलता, ये हुजूर उनसे बुलवाते हैं। काय हसान तुम बोलो, तुम कहो बहुत अरसे से तुमने नात नहीं लिखी,
तो वहां हसन से कह रहे हैं, यहां कुदसी से कह रहे हैं। और जो कैफियत नजर आती है, चश्मे रहमत बकुशा सूए तुम अंदाज नजर, ये क्या है? तो मेरा तो दिल और इसका बाग वीरान है, आपकी नजर करम हो जाए तो वो आयत जो आपने इब्तदाई तौर पर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह तआला अलैह की तरफ इशारा करके आपने हश बहिश में से पढ़ी, और वो आयत ये है कि वमा आताकुम रसूल फखुजू वमा नहाकुम अनु फंतहू। बिल्कुल बिल्कुल, जो तुम्हें रसूल दे दें वो ले लो, और जिससे रोके वो रुक जाओ। रुक जाओ। तो रसूल ने तुम्हें पाकीज़ी कल्ब दिया, तुम्हें रसूल ने जिक्र दिया, तुम्हें रसूल ने अपनी मोहब्बत सिखाई। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता कुना हब्बा इलैही मिन वालिदिही वलदिही वन्नसी अजमईन कहकर उसूल जिंदगी बतला दिया, और तुम्हें कुदसी दे दिया कि तुम्हारे दिलों को जिंदा करे मेरे जिक्र से। और ये जिक्र क्या है कि सैयदी अंत हबीबी व तबीब कलबी आमदा सुए तो कुदसी पाए दरमा तलबी। मुझे मुनव्वर बदायूनी का एक तजमीन का हिस्सा नजर आ रहा है, किधर पे एक भीड़ नजर आती है बीमारों की, सबकी तू सुनता है, सब कहते हैं अपनी अपनी, एक मरीज इनमें मुनव्वर भी है प्यारे नबी, सैयदी अंत हबीबी व तबीबे कलबी आमदा सुए तो कुर्सी पाए दरमा तलबी। तो ये जो हुजूर के कदमों में हर सर झुकाते हैं, हमारी क्या हैसियत है, हमारे सर क्या है, हजार सर कटे तब भी हुजूर के कदमों के काबिल कहां हो सकते हैं? इसलिए कि ये हुजूर का जो कदम है अकदस है, ये ऐसा कदम है कि जब मदीने में पड़ गया तो ये मदीना जो मौत की घाटी थी, जिसको हजरत शेख अब्दुल्लाह मुहद्दिस दहलवी ने जज़्बुल क़ुलूब इलैह दारुल महबूब में लिखा कि ये मौत की घाटी थी, लोग गधे की आवाज निकाल कर इस जमीन पर जाते थे जिसको यसरब कहा जाता था। लेकिन तब हुजूर की जब आमद हुई, मरहबा सईद मक्की मदनी, तो ये मरहबा में जब हुजूर की आमद हुई तो जमीन का हर जर्रा पुकार पुकार कर ये कह रहा था कि मैं इससे पहले मौत था, लेकिन आपके कदमों ने हयात जाविदानी अता फरमाई। और ये वो हयात है कि जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाक के हुजूर, जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाक के हुजूर, तो फिर कहेंगे कि हाँ ताजदार हम भी। तो ये कुदसी का कलाम, इश्को मंजिल और इश्को मस्ती का वो पैगाम है जिसको इकबाल ने जब अंजुमन हिमायतुल इस्लाम में नात पढ़ी तो ये जुमला कहा था कि मुझ में कभी कुदसी बोलते हैं, कभी रूमी बोलते हैं, कभी मुझ में बिलाल बोलते हैं, और कभी मैं हुजूर के इश्क में इस दर्जा आगे निकल जाता हूँ कि हुजूर का वजूद महसूस से ही मैं सब कुछ तलब करके आप तक पहुँचाता हूँ। तो कोई शख्स अगर बुखारी इमाम बुखारी बैठकर लिखते हैं तो कोई हदीस नहीं लिख सकते जब तक कि हुजूर का इज्र ना हो, क्योंकि हुजूर के मजार मुबारक की तरफ वो चेहरा करके कहते हैं जामी भी कुदसी भी और तमाम उशाक, जब तक हुजूर के मजार की तरफ इश्क की नमाज अदा ना करे हदीस इश्क पेश हो ही नहीं सकती। वही वाह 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 वाह। जब सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह से इज्न मिल जाए तो शायर दरबार रिसालत हजरत हसन इब्न साबित अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु गोया होते हैं, वाहसन मिन कलम तरक्कत आईनी व अजमल मिन कलम तलिद निसाउ خلقت مبرا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء يا رسول الله। मेरी आंख ने आप जैसा हसीन नहीं देखा। फिर फरमाते हैं मैं देखता कैसे कि किसी माँ ने आप जैसा जमील पैदा ही नहीं किया। خلقت مبرا من كل عيب, अल्लाह ने तख्लीक फरमाया आपको तमाम अयूब से पाक फरमाकर। كانك قد خلقت كما تشاء يا رسول الله, आपको अल्लाह ने वैसा पैदा फरमाया जैसा कि आपने चाहा। अल्लामा साहब क्या फरमाइएगा इस हवाले से कि क्या अहलुल्लाह, चूँकि हम एक बहुत ही अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग के उर्स में मौजूद हैं, क्या अल्लाह वालों की जो नस्बत है वो अजाब से हिफाजत और उसकी तख़फ़ीफ़ का ज़रिया बनती है? मैं चाहता हूँ ये भी बड़ी बात आजकल बड़ी वो करती है कि क्या मिलता है अल्लाह वालों के पास जाने से, क्या होता है, बस अल्लाह अल्लाह करो, क्या फरमाइएगा अहलुल्लाह के इस नस्बत के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर ख्वाजा साहब के हवाले से ये प्रोग्राम जारी है, और अल्लाह रब्बिल आलमीन ने हमारा इंतखाब किया कि हम हुजूर ख्वाजा साहब के हवाले से कुछ गुफ्तगू कर सकें। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने औलिया किराम को बड़ा शर्फ और बड़ा मकाम अता किया है कि अगर उनके साथ एक नस्बत कायम हो जाए, उनके साथ कनेक्शन बन जाए, तो अल्लाह तबारक व ताला उनके सदके हमें भी फवायद अता फरमाता है। बेशक, बेशक। बनी इसराइल का वाक़ा तो बड़ा मारूफ है ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल का वाक़ा सुनाते हुए बताया कि एक शख्स ने 99 कत्ल किए थे, तो उसके बाद वो किसी अल्लाह के वली के पास पहुंचा, किसी बुजुर्ग के पास पहुंचा, उसने पूछा क्या मेरी तौबा हो सकती है?
کیا جرم ہے تمہارا؟ اس نے کہا بھی 99 قتل کیے ہیں. اس نے کہا نہیں ہے, معافی تو نہیں ہو سکتی. اس نے اس کو بھی قتل کر دیا کہ تم مجھے اللہ کی رحمت سے مایوس کرتا ہے. اس کے بعد وہ آگے چلا, پھر کسی مقرب کے پاس پہنچا, اس سے سوال کیا کیا مجھے معافی مل سکتی ہے؟ اس نے کہا ہاں بالکل معافی تو مل سکتی ہے, اللہ رب العالمین کی رحمت تو بندے کو بخشنے کے لیے بہانے تلاش کرتی ہے. معافی لینے کے لیے فلاں علاقے میں جاؤ, وہاں پر اللہ والوں کی بستی ہے, اس بستی میں جاؤ, وہاں پر جا کر اللہ کی بارگاہ سے توبہ کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری توبہ کو قبول فرمائے گا. اب بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے ذات اقدس کے بارے میں اگر سوال ہے کہ اللہ رب العالمین تو ہماری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے, اور پھر آپ اللہ کو کہیں بھی پکاریں اللہ رب العالمین تو آپ کے بات آپ کے پکار کا جواب عطا فرماتا ہے, لیکن اس کے باوجود یہ سلسلہ کیوں کہ آپ فلاں اللہ والوں کی بستی میں جائیے, وہاں پر جا کر توبہ کیجیے, اللہ توبہ قبول فرمائے گا. بھائی واہ واہ. اور پھر آگے دیکھیے, وہ شخص اپنے گھر سے روانہ ہوا, جب وہاں تک پہنچنے کا وقت آیا, راستے کے درمیان میں تھا, اس کے انتقال ہو گیا. اب فرشتے دونوں طرف پہنچ گئے, جہنم کے فرشتے اس بات کے متقاضی تھے کہ یہ بندہ جہنم میں جائے گا, ساری زندگی گناہوں میں گزری. دوسرے جنت کے فرشتے آ گئے کہ یہ بندہ توبہ کرنے جا رہا تھا, اس کا مقام تو جنت ہوگا. تقاضا اس بات پر بڑھا کہ ابھی توبہ کی تو نہیں ہے نا, توبہ تو نہیں کی, توبہ جب ہوتی تو پھر دیکھا جاتا. جبریل امین کو اللہ رب العالمین نے بھیجا, اور جبریل امین نے جب یہ معاملہ دیکھا, اور جبریل امین نے ان کو یہ فیصلہ دیا کہ ان کی پیمائش کی جائے, ان کو دیکھا جائے کہ یہ بندہ اپنے گھر سے لے کے یہاں تک, اور یہاں سے لے کر اللہ والوں کی بستی تک کس کے قریب تھا. پھر اللہ رب العالمین نے زمین کو حکم دیا, اس طرف کی زمین جو اللہ کے نیک لوگوں کی بستی تھی وہ سمٹ گئی, اور اس بندے کی بخشش اس بنا پر ہو گئی کہ وہ بندہ اللہ والوں کے بستی کے قریب تھا. کیا بات, اگر اللہ کے نیک لوگوں کے قریب ہوا جائے تو اللہ رب العالمین بخشش فرما دیتا ہے, اور اگر اللہ کے نیک لوگوں کے ساتھ محبت کی جائے, ان کی محبت کو دل میں بسا لیا جائے, اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلا جائے, ان کی تعلیمات پر عمل کیا جائے, تو اللہ رب العالمین پھر بندے کو کیا مقام عطا فرمائے گا. بے شک بندہ لاکھ گناہگار ہو, سیاہکار ہو, نادم ہو, الندم التوبہ, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ندامت ہی بنیادی طور پر توبہ ہے. اور یہ بات پیش نظر رہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. ایک مختصر سا وقفہ ہے, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کا ہمارا ساتھ رہے. ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے طریقت و عقیدت میں. آج بہت ہی خوبصورت انداز میں کلام کا آغاز ہوا, اور گفتگو جو جس مرحلے میں تھی وہ تھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. حضرت شیخ شرف الدین یحیٰ منیری رحمۃ اللہ علیہ اپنے مکتوبات میں, مکتوبات صدی میں, ایک قطعہ بہت ہی خوبصورت پیش فرماتے ہیں اسی مضمون پر. الہی عاصیم استغفر اللہ, الہی عاصیم استغفر اللہ, توی فریاد رس الحمدللہ, توی فریاد رس الحمدللہ, ندارم ہے چیزے تو شہراہ, ندارم ہے چیزے تو شہراہ, بجز لا تقنطوا من رحمت اللہ, بجز لا تقنطوا من رحمت اللہ. اگلا کلام شامل کریں گے نجم الدین سیف الدین قوال اور آپ کے برادران انشاءاللہ. بسم اللہ.
سپردم سپردم پتو سپردم بتو مایا خیشرا سپردم بتو مایا خیشرا سپردم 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 بتو مایا خیشرا تو دانی حساب کم بیش را تو دانی تو دانی حساب کم بیش را گدا نواز اے شاہ بتاں گدا نواز برمن بفگن نگاہ ناز برمن بفگن نگاہ ناز ایراز و نیاز عشق ورنہ ایراز و نیاز عشق ورنہ محمود کجا کجا آیاز لطفِ عام جو ہست لطفِ عام خدا تکیہ گاہِ ماں جو ہست لطفِ عام خدا تکیہ جو ہست لطفِ Oh,
سبحان اللہ، جو کیفیات ہیں اور جو سلسلہ چشت میں ہم عشاقان کی کیفیات دیکھتے ہیں، حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے کیا اچھا کہا، منم محو خیال او نمی دانم کجا رفتم۔ اللہ اکبر، منم محو خیال او نمی دانم کجا رفتم، شدم غرق وصال او، شدم غرق وصال او، نمی دانم کجا رفتم، غلام روئے او بودم اسیر زلف او بودم، غلام روئے او بودم اسیر زلف او بودم، غبار کوئے او بودم، نمی دانم کجا رفتم، نمی دانم
کجا رفتم شدم چوں مبتلائے او نہادا سر بپائے او شدم چوں مبتلائے او نہادا سر بپائے او شدم محوے لقائے او نمی دانم کجا رفتم نمی دانم کجا رفتم قلندر بو علی ہستم بنام یار سر مستم قلندر بو علی ہستم بنام یار سر مستم دلندر عشق او بستم نمی دانم کجا رفتم نمی دانم کجا رفتم. کیا کہیے گا ڈاکٹر صاحب, کلام پیش کیا گیا اور خواجہ معین بےکساں حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عشق میں جو ان کے عشاق ہیں, جو خلفاء ہیں, خواہ وہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ ہوں, خواہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہوں, حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی ہوں, علاء الدین علی احمد صابر کلیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہوں, دیگر مشائخ چشت کے حوالے سے اگر آپ فرمائیے گا ان کا عشق کیا کہتا ہے لوگوں سے, کیا پیغام دے رہا ہے. دیکھیے یہ ایک بات عرض کرتا چلوں بھائی, آپ نے جو کجا می رفتم والی بات کی, کہیں نمی دانم کی بات کی ہے, کہیں امروز کی بات ہو رہی ہے, کہیں امشب کی بات ہو رہی ہے, کہیں دل وارفتگاہ کی بات ہو رہی ہے, کہیں وارفتگی کیف کی بات ہو رہی ہے, کہیں عشق و مستی کی کیفیات نظر آ رہی ہیں. یہ وہی لوگ کہہ سکتے ہیں جو عاشقان بھی ہوں اور وارفتگان بھی ہوں, یہ کوئی اور نہیں کہہ سکتا. عام آدمی لکھ کر دکھا دے کوئی ایک بختیار کاکی جیسا کوئی بن جائے, کوئی معین الدین جیسا دوسرا معین الدین آ جائے, کوئی اقبال جیسا عشق کی منزلوں کے اندر گم ہو کر دکھلا دے, اللہ کوئی رومی جیسا وارثگی میں تبریز میں گم ہو جائے, اللہ یہ انہیں منزلیں ملتی ہیں جن کے مقدروں میں یہ منزلیں لکھی ہوتی ہیں. بد نصیب تو صرف اعتراض کرتے ہیں کہ یہ تصوف میں یہ کیا ہے. ارے یہ تصوف میں ہی تو سب کچھ ہے, تصوف سے باہر کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. واہ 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 واہ, میر افتم ایسے ہی نہیں کہہ رہا. وہ جو چاک گریبا ہوتے ہیں نا, وہ چاک گرفتہ وہ اپنے آپ کو تلاش کرتے ہیں اپنے وجود میں, اور ان کا وجود عشق کو تلاش کرتا ہے, اور جب یہ کیفیت ہو جاتی ہے تو پھر کیا کیفیت ہوتی ہے؟ تقوی کی وہ منزلیں ہوتی ہیں جن منزلوں کو خود تقوی تلاش کرتا ہے کہ میں اس ولی کو دوں جس ولی کی امانت میرے پاس ہے, اور یہ امانت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو جو کچھ ملی ہے خواجگان چشت سے, یہ اتنی بڑی امانت ہے کہ جس میں ان کا تصور نماز کا وہ تصور ہے جس میں حضور کا تصور شامل ہے. ان کی نماز نہ مکمل ہے, اپنی اس کیفیت میں کہہ رہے ہیں نا, یہ حقیقت و مجاز کے فلسفے کو اس کلام میں بیان کیا گیا ہے. اور یہ جو کلامی مباحث ہیں جس کو لوگ اغیار میں تلاش کرتے ہیں, فلسفے میں تلاش کرتے ہیں, فلسفے میں اگر عشق تلاش ہوتا اور مجازی کیفیت میں عشق کی منازل ملتی تو سارے کے سارے وہ لوگ جنہوں نے مجازی عشق کیے آج وہ بقا کی منزلوں میں ہوتے. جنہوں نے مجاز میں تلاش کیا وہ ذرا دیکھ لیں اپنے آپ کو آج کی دلی میں, آج کا ہندوستان میں دیکھ لیں. نظام الدین اولیاء کے سامنے مجاز تلاش کرنے والا بادشاہ وقت اپنے سامنے, اس کے مقبرہ موجود ہے, کوئی نہیں جاتا. لیکن جس نے حقیقت میں تلاش کیا, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے نفس کو پہچاننے کے بعد اپنے رب کو پہچان لیا. یہ کسی سے کیا تعلق رکھوں میں؟ میرا تعلق تو آپ کے آستانے سے ہے, میرا تعلق تو مرشد کامل آپ کے دروازے سے ہے. میں سگ بنوں, میں سگ بنوں کسی دروازے کا, بھکاری بنوں, گدا بنوں, مانگوں تو میں کس سے مانگوں؟ کیونکہ ملتا بھی تو مجھے آپ سے ہے, آپ کے نسبت سے. اور آج جو فلسفہ عشق و مستی ہے اور ماضی کا جو عشق و فلسفہ عشق و مستی ہے, یا آنے والے وقت کا لمحات جہاں مقید ہوں گے, کسی وقت کوئی اور کہے گا ہماری جگہ بیٹھ کر, لیکن کوئی اس بات کو رد نہیں کر سکتا بقول جنید بغدادی کے, کہ جب میں عشق کی منزلوں میں چلا گیا تو میں اپنی ایسی وارفتگی میں چلا گیا کہ میری عشق بھی عشق کی نماز ہوتی تھی اور میرا وجود بھی عشق کا وجود ہوتا تھا. آج خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اس کلام کو پڑھنے کے بعد ہمارے بھائی نجم الدین سیف الدین صاحب نے جس کیفیت میں لے جا کر پہنچایا ہے, اور کیو ٹی وی جو یہ خالی ایک ٹیلی ویژن چینل نہیں ہے بلکہ بھائی حاجی رؤوف صاحب خود, ہمارے بھائی بلال صاحب اور آپ اور احباب جتنے بھی ہیں جو نظر آ رہے ہیں نظر نہیں آ رہے, ان کی کیفیت ایک ہی ہے کیونکہ یہ سب پروانہ معین الدین. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے. اور جب پروانہ معین الدین ہو جائیں تو ہم یہاں سے پکاریں وہاں وہ سنیں. ان کی مصطفیٰ کی محبت کو کس طریقے سے پہچانا ہے, ہم حضور کو کیسے پہچانتے ہیں اور حضور کی نسبت کو کیسے پہچانتے ہیں, اس کو بیان کرنے کے لیے
ایک حدیث نظر کر کے ختم کروں گا کہ عشق و مستی کی یہ نماز سلو کما رائے تمونی کی حدیث کی مصداق ہے کہ دیکھو لوگو جیسے تم مجھے دیکھتے ہو ایسے ہی نماز پڑھو. تو بلال نے نماز پڑھی تھی اس کے ساتھ, ابو بکر نے پڑھی تھی, عمر نے پڑھی, عثمان نے پڑھی, علی نے پڑھی, اور علی کے دروازے سے جب یہ شیطان پیدا ہوئے تصوف کے تو پھر سب کی نماز مدینے کی نماز بن گئی, اور خوشبو مدینہ جب وجود کا حصہ بن گیا تو پھر اس کے بعد کسی اور خوشبو کی ضرورت اس لیے نہیں کہ بیت میں وہ خوشبو شامل ہو گئی جو مدینے سے ملی, اجمیر چلی اور اجمیر سے ملی یہاں پہنچی اور گھر گھر چلی. واہ واہ واہ, شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام, شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام, میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب, شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود, فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب. ناظرین محترم, یہ بہت ہی خوبصورت انداز میں محفل جاری و ساری ہے. آج کلام بھی بہت خوبصورت پڑھا گیا ماشاءاللہ, ہمارے ہمارے جو اسکالرز ہیں انہوں نے گفتگو بھی بہت اچھی فرمائی. علامہ صاحب یہ فرمائیے گا, دیگر لوگ جو ہے وہ معترضین جو ہیں وہ تصوف تنقید ہی کرتے رہے, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محققین کو اگر پڑھیں اور مستشرقین کو اگر پڑھیں تو مستشرقین کا فیوریٹ جو موضوع ہے وہ تصوف ہے, وہ اس پر کلام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ کیا فرمائیے گا کہ شریعت کی پاسداری کے ساتھ ساتھ لوگوں کی رہنمائی کے حوالے سے صوفیاء چشت کا جو مقام ہے, میں چاہتا ہوں اس پر کچھ کلام فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب قبلہ گفتگو فرما رہے تھے تو اس سے ذہن میں ایک بات آ رہی تھی کہ تصوف کی منزلیں بتائی نہیں جاتی, یہ محسوس کی جاتی ہیں. واہ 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 واہ, یہ بتائی نہیں جاتی, الفاظ نہیں ہے اس کو بیان کرنے کے لیے. اس راستے میں چل پڑیں, منزلیں آپ کو خود محسوس ہوں گی, آپ کی کیفیت آپ کو بتائے گی کہ آپ نے تصوف کے میدان میں جب قدم رکھا تو آپ پھر کہاں سے کہاں پہنچے. یہ تصوف کا میدان جو ہے یہ اللہ رب العالمین کے حبیب تک پہنچانے کا مقام ہے. لیکن اس سے میں یہ بات یاد رہے کہ ہمارے جو صوفیہ کرام گزرے ہیں سب کا منشور اور سلسلہ یہی ہوتا تھا کہ آپ سب سے پہلے علم ظاہر حاصل فرماتے, پھر اس کے بعد علم باطن کی طرف جاتے. مولانا روم کی بات تو آپ کے سامنے ہے, اور حضرت خواجہ معین الاسلام خواجہ غریب نواز علیہ رحمت, آپ کو ایک بوریا پر بیٹھا ہوا گدی نشین نظر نہیں آئے گا. اگر کسی کے ذہن میں یہ تصور ہو کہ فقط خواجہ غریب نواز تسبیح ہاتھ میں پکڑ کر مصلے پر بیٹھنے والے فقیر تھے, نہیں نہیں ایسا نہیں ہے بالکل. حضرت خواجہ غریب نواز اپنے دور کے بہترین حافظ, بہترین قاری, بہترین عالم, بہترین معلم اور بہترین مدرس تھے. حضور خواجہ غریب نواز علیہ رحمت جب ان کے دل میں ایک جذبہ پیدا ہوا علم حاصل کرنے کا, وہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ آپ اپنے باغ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, ایک اللہ کا ولی ان کے پاس آیا, انہوں نے کچھ کھانے کے لیے مانگا تو انہوں نے اپنے باغ میں سے انگوروں کا خوشہ توڑ کے دیا, انہوں نے کچھ چکھا اور کچھ نکال کر حضرت خواجہ صاحب کو دیا. جب ان کے دل انہوں نے کھایا نا وہ جھوٹا, تو ان کے دل میں طلب پیدا ہوئی علم حاصل کرنے کی. اللہ تو یہ وہاں سے نکلے, اپنا باغ بھی بیچ دیا, چکی بھی بیچی اور نکلے علم حاصل کرنے کے لیے. آپ سب سے پہلے اپنے علاقے سے نکل کر سمرقند میں پہنچے. 5 سال تک آپ نے حضرت علامہ سید شرف الدین صاحب کے پاس علم حاصل کیا, ظاہری علم کے منازل طے کر کے پھر وہاں سے آگے نکلے. آپ نے بخارا میں جا کر وہاں پر بھی علم حاصل کیا. جب آپ کے ظاہری علم کے منازل مکمل ہوئی پھر اس کے بعد آپ تصوف کے میدان کی طرف راغب ہوئے. اب آپ تصوف کے لیے نکلے, آپ حجاز مقدس کی طرف جاتے ہوئے راستے میں نیشہ پور کے علاقے ہارون میں رکے. حضرت خواجہ عثمان ہارونی علیہ رحمت جو تھے ان کی بارگاہ میں انہوں نے فیض حاصل کیا, اور ان کی بارگاہ سے انہوں نے جو تصوف کی منازل طے کی, ان تصوف کی منازل نے خواجہ صاحب کو یہ مقام عطا کیا کہ ایک وقت آیا کہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی ان کو لے کر مذاب رحمت کے نیچے کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال یہ میرا بیٹا ہے, تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ یہ ہمارا حبیب ہے. اور پھر وہ وقت بھی آتا ہے کہ آپ کے شیخ آپ کو لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ حضور اسے قبول فرمائیے, اور غیب سے ندا آتی ہے کہ ہم نے اسے قبول فرمایا. سبحان یہ منازل اللہ اور مقام اس لیے حاصل ہوئے کہ جو ہمارے صوفیہ تھے, صوفیہ چشت ہوں یا کسی بھی سلاسل کے ہوں, پہلے انہوں نے ظاہر علم حاصل کیا, ظاہر علم کے حصول کے بعد پھر وہ باطنی علوم کی طرف نکلے اور تصوف کے میدان میں نکلے. تو نتیجہ یہ ہوا کہ ان کا یہ ظاہر ان کے باطن کے میدان میں ان کی اصلاح کا سبب بنا, اور ان کے مریدین, ان کے معتقدین اور ان کے متوسلین
سب نے ان سے شریعت کا فیض حاصل کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم تو اپنی صدایں بلند کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں پہنچانے کے لیے کہ یہ قبول ہو جائیں, اور گر قبول افتتح عز و شرف, اگر یہ قبول ہو جائیں. لیکن وہ ذات کیسی عظیم ذات ہوگی کہ جسے آپ ان کے مرشد کریم نے حضور کی بارگاہ میں پیش کیا اور حضور کی بارگاہ سے اسے قبولیت کا درجہ ملا, وہ ہیں خواجہ خواجگاہ معین بےخساں حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. ایک مختصر سا وقفہ ہے, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کا اور ہمارا ساتھ رہے گا.